दोस्तों, भारत और पाकिस्तान की जंग के बीच असदुद्दीन ओवैसी की जितनी भी प्रतिक्रिया आई हैं, जितने भी बयान असदुद्दीन ओवैसी का आई हैं, उनमें जमकर के लताड़ असदुद्दीन ओवैसी ने पाकिस्तान को लगाई है। और पाकिस्तान के अंदर ये जो आतंकवादी पनप रहे हैं, इनको जमकर के लताड़ असदुद्दीन ओवैसी साहब ने लगाई है। अब एक और बयान सोशल मीडिया पर असदुद्दीन ओवैसी का वायरल हो रहा है। दरअसल कहीं पर असदुद्दीन ओवैसी साहब ने हैदराबाद के अंदर बयान दिया, उसकी छोटी छोटी सी क्लिप सोशल मीडिया पर वायरल हो रही हैं, लेकिन वो पूरा बयान मैं आप लोगों को यहाँ पर सुनाने वाला हूँ। दरअसल दोस्तों, भारत के ऑपरेशन सिंदूर के बाद पाकिस्तान ने ऑपरेशन बुनियान अल मरसूस लॉन्च किया। अब पाकिस्तान के ऑपरेशन बुनियान अल मरसूस का मतलब MIM के प्रमुख असदुद्दीन ओवैसी ने खूब अच्छी तरह से समझाया है। जमकर के लताड़ असदुद्दीन ओवैसी साहब ने अपने इस बयान में पाकिस्तान और पाकिस्तान के आतंकवादियों को लगाई है। इस वीडियो को शेयर करते हुए असदुद्दीन ओवैसी साहब ने भी खुद जानकारी दी है। इन्होंने लिखा है, प्रेस क्लब फतेह मैदान हैदराबाद में उर्दू जर्नलिस्ट अवार्ड प्रोग्राम में मेरा खिताब। पाकिस्तान के ऑपरेशन बुनियान मरसूस और भारत की पाकिस्तानी दहशतगर्दी के खिलाफ जारी जंग पर गुफ्तगू की। अब दोस्तों, असदुद्दीन ओवैसी साहब का ये बयान सुन लेते हैं, जो कि इस वक्त सोशल मीडिया पर काफ़ी ज़्यादा चर्चाओं में है। क्या कुछ बयान असदुद्दीन ओवैसी साहब ने पाकिस्तान और आतंकवादियों को लेकर कहा है। हम और आपको ये बताया है कि हमारी सरहदों पर हमारे पड़ोसी मुल्क पाकिस्तान की तरफ से दहशतगर्दी के हमले भी हो रहे हैं, और पाकिस्तान की तरफ से ख़ास तौर से कश्मीर में, जम्मू कश्मीर में, राजस्थान में, पंजाब के जो बॉर्डर इलाके हैं वहाँ पर पाकिस्तान अपने ड्रोन्स भिजा रहा है। और बड़ी बदबख्ती की बात है कि पूंछ में करीब 16 लोगों की मौत हुई है। और आज मैं जब आ रहा था तो हमारे फॉरेन सेक्रेटरी की प्रेस कॉन्फ्रेंस में कहा गया कि राजौरी के ADC जनाब थापा साहब की भी मौत हुई है। और हम ये भी जानते हैं कि पूंछ में वहाँ पर एक मौलाना है, उनकी भी मौत हुई है। और पूंछ में सिख गुरुद्वारे पर भी हमला हुआ है, और बहुत से सिविलियन लोगों की भी वो ज़ख्मी हैं, मौतें हुई हैं। तो हम तमाम उनको ताज़ियत पेश करते हैं। और ये बड़ी तकलीफ़ दह बात है कि जो लोग हमसे टूट कर इस मुल्क को तोड़ कर गए हैं और 75 साल से बार बार भारत में यहाँ पर भारत को कमज़ोर करने के लिए, यहाँ पर हिंदू मुस्लिम नफ़रतों में इजाफ़ा करने के लिए, भारत को डिस्टेबलाइज करने के लिए उन्होंने कोई कसर नहीं छोड़ी है। और मैं तो ये कहूँगा कि लोग पार्टीशन के बारे में बहुत सी बातें करते हैं, मगर मेरा मानना ये है कि जो शरारत करना चाहते थे वो तोड़ कर चले गए, जो अमन पसंद थे वो ठहरे रहे यहाँ पर। तो ये हकीकत है, और इस हकीकत को हमको समझने की ज़रूरत है। सुबह में मैं देख रहा था तो हमारे पड़ोसी मुल्क की जानिब से क्या बहुत सी बातें हुई, मगर आपको हमारे पड़ोसी मुल्क के बारे में जानकर हैरत होगी कि वहाँ पर वो उर्दू को तो अपनी ज़बान मानते हैं, मगर उसको ऑफिशियल लैंग्वेज का स्टेटस नहीं देते। यहाँ हमने दिया है वो 20 ज़बानों में, और वहाँ पर सिर्फ 7% लोग उर्दू ज़बान बोलते हैं, और वहाँ पर करीब 40% लोग पंजाबी ज़बान को बोलते हैं। यानी वो जो स्टेटस आज भारत ने उर्दू ज़बान को उन 22 लैंग्वेजेस को रिकगनाइज़ किया जिसमें उर्दू भी शामिल है, वो पड़ोसी मुल्क के उसमें नेटिव लैंग्वेज का उनको स्टेटस नहीं दिया गया है। मैं जब यहाँ पर आ रहा था, जो बात आपसे अर्ज़ कर रहा था, तो पाकिस्तान ने अब जो नया हमला किया उसका नाम उन्होंने रखा है कि बुनियानन मरसूसन, माने ये कुरान शरीफ की असफ सूरत की आयत नंबर 4 है, जिसमें अल्लाह ये कह रहा है कि तुम अल्लाह से मोहब्बत करते तो एक सीसा पिलाही दीवार की तरह खड़े हो जाओ। मगर इतने झूठे हैं ये पाकिस्तान की आर्मी, उनका एस्टेब्लिशमेंट। अगर आप उसी सूरे में देखेंगे तो उस सूरे की आयत नंबर 2 में अल्लाह फरमा रहा है कि तुम क्यों ऐसी बात कहते हो जो करते नहीं हो। इसके बाद ये आयत आ रही है। तो इतने झूठे हैं कि कुरान को भी, आयत को भी उसका पूरा मकसद हासिल नहीं करना चाहते। और ये नहीं बोल रहे कि कुरान में अल्लाह फरमाया कि या अय्युहल्लज़ीना आमनू लिमा तक़ूलूना मा ला तफ़अलून,
کہ تم کیوں ایسی بات کہتے ہو جو کرتے نہیں ہو, اور پھر آپ چلے گئے سیسا پلائی ہوئی دیوار کیا کہ بنیاناً مرصوصاً. تو کیا ہمارے پڑوسی ملک جب ایسٹ پاکستان میں بنگالی مسلمانوں پر آپ گولیاں چلا رہے تھے تو کیا آپ سیسا پلائی ہوئی دیوار بھول گئے تھے؟ اس زمانے میں ان کے جو بہت بڑے لیڈر تھے بھٹو نے بنگالی مسلمانوں کو سور کہا تھا, اور پھر ان کے بہت بڑے خداور قائد نے کہا تھا کہ جو بھارت میں مسلمان ہیں وہ ملچاز ہیں, مانے بالکل ایک نچلی ذات کے ہیں. افسوس ہوتا ہے کہ ان کو قرآن کو بھی کوٹ کرنے میں غلط مسئلہ بنا کر پہلے جو آیا تھا اس کو نہیں بول رہے. اللہ کیا فرما رہا قرآن میں کہ تم کیوں ایسی بات کہتے ہو جو کرتے نہیں ہو, وہ سورۃ الصاف کی آیات ہے. آپ بول رہے سیسا پلائی ہوئی دیوار. تو ہم اپنے, اور پھر بار بار یہ لوگ بول رہے کہ اسلام کی جنگ ہو رہی ہے بھارت سے. کون سا اسلام ہے تمہارا بتاؤ؟ 20 کروڑ مسلمان بھارت میں رہتے ہیں, اور حنفی فقہ کا پوری دنیا کا سب سے مشہور عالم دین مولانا خالد سیف اللہ رحمانی حیدرآباد میں رہتے ہیں. سب سے بڑا عالم ہے, فقیہ الازہر کہتے ہیں ان کو. آپ کہتے ہیں اسلام کی بات کرتے ہیں, پھر آپ نے ایرانین آؤٹ پوسٹ پہ گولیاں چلائی تو وہاں سیسا پلائی ہوئی دیوار بھول گئے. بلوچیوں پر آپ قتل کرتے ہیں, سیسا پلائی ہوئی دیوار بھول گئے. آپ افغانستان میں آپ یقین نہیں کریں گے, جب 9/11 کے بعد یہی حکومت تھی, یہی اسٹیبلشمنٹ تھا جو معصوم لوگوں کو, جو ڈاکٹرز تھے, انجینئرز تھے, سرجنز تھے, صرف $15,000 کے عوض میں ان کو امریکنوں کو بیچ دیا. $15,000, اس میں کتابیں لکھی ہوئی آپ پڑھ سکتے. اور افسوس اس بات کا ہے کہ قرآن کی آیات تو بول دیے, کیا یہ حرمت کے مہینے نہیں ہیں؟ اس حرمت کے مہینے میں تو حملہ ہو ہی نہیں سکتا نا. چلیے آپ بولتے آپ اسلام پہ ہے, ذیقعد کا مہینہ, ذی الحجہ کا مہینہ, محرم کا مہینہ, تو یہ تو حرمت کے مہینے, آپ حملہ کر ہی نہیں سکتے. آپ تو اسلام کا پرچم لے کر جو جھوٹے دعوے کرتے, تو آپ نے حملہ کیا, اور آپ نے پونچھ میں 14 لوگوں کی جو موت ہوئی اس میں 4 معصوم 10 سال کی عمر کے مسلم بچے تھے. حرمت کے مہینے میں آپ حملہ کر رہے ہیں. اب میرے بولنے کے بعد بولیں گے نہیں نہیں ہم دفاع میں کر رہے ہیں. ارے 75 سال سے تم دفاع کر رہے ہو. یہاں پر لمبینی پار, گوکل چاٹ میں جو حملے ہوئے وہ کیا تھے بتائیے. پھر دلسکھ نگر میں بم بلاسٹ ہمارے شہر میں ہوا, کیا تھے. اور پھر یہ بولنا کہ اسلام کا نام لے کر, ان لوگوں کو یہ نہیں معلوم کہ حیدرآباد میں جو جامع نظامیہ ہے اس کو حضرت مولانا انوار اللہ شاہ فاروقی رحمۃ اللہ علیہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے حکم پر مدینے سے نکل کر حیدرآباد آ کر اس مدرسے کو قائم کیا. یعنی آپ یہ بولنا چاہ رہے کہ آپ ہی اسلام پر ہیں اور 20 کروڑ مسلمان جنت میں نہیں جائیں گے. آپ یہ بولنا چاہ رہے کہ ہمارے تمام جتنے علماء ہیں, چاہے وہ دیوبندی مسلک کے ہوں, بریلوی مسلک کے ہوں, چاہے اہل حدیث ہوں, چاہے شیعہ ہوں, آپ ہوتے کون ہیں بھائی؟ اسلام کو کیوں لے کے آ رہے؟ آپ ایک جارحانہ موقف 75 سال سے بھارت میں کر رہے ہیں. آپ وہاں سے دہشت گردوں کو بھجا رہے ہیں, اور آپ یہاں پر پونچھ میں آپ مار رہے ہیں. آپ اب تو گرجا گھر کو بھی آپ نے نقصان پہنچا دیا. ایک ہمارے آندھرا پردیش کے ایک بہادر سپاہی کی بھی اس میں ہلاکت ہوئی ہے. تو یہ بار بار, اچھا آپ کو جان کے حیرت ہوں گی کہ جماعت اسلامی پاکستان کا چائنیز کمیونسٹ پارٹی سے ایگریمنٹ ہے. جماعت اسلامی پاکستان, جماعت اسلامی ہند نہیں, جماعت اسلامی پاکستان کا چائنیز کمیونسٹ پارٹی سے ایگریمنٹ ہے, اور اسلام کی بات کرتے آپ. کہاں وہ دہریے اور کہاں توحید کی بات, کہاں ماؤ اور کہاں ہمارے اولیاء اللہ. جماعت اسلامی پاکستان کا ایگریمنٹ ہے چائنیز کمیونسٹ پارٹی سے. آپ اسلام کی بات کر رہے ہیں, مگر آپ جو چائنا کے زنجیانگ میں جو قتل و غارت گیری مسلمانوں سے ہو رہی ہے, آپ ایک زبان پہ نہیں آتا آپ کے. تو یہ ان کا اصلی مقصد رہا, اور ہم ان کو بولنا چاہ رہے کہ آپ یاد رکھو کہ ہمارے پاس جو علماء کرام بھارت میں ہیں اور جو اہل دل یہاں پر ہیں, وہ ایک نہیں کئی مرتبہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا دیدار کر چکے اور دیدار کرتے رہیں گے. یہ کیا بات بتاتا ہے؟
اور آپ اسلام کا نام لے رہے ہیں. کون سا اسلام؟ آپ پہلگام میں آپ تھوڑی دیر کے لیے سوچئے کہ عورتوں کو الگ کرنا، بچوں کو الگ کر کے کلمہ پڑھو تم ہندو ہو یا مسلم، گولی ماریں گے. مانے جو لوگ بچ گئے وہ زندگی بھر کا زخم اپنے ساتھ لے کے جئیں گے وہ لوگ. اب ہوتے کون ہے کرنے والے؟ یہ اسلام اور ایک نام لے کر ایک جنگ نہیں کر رہے ہیں، یہ صرف بھارت کو ہمیشہ پریشان کرنے کے لیے 75 سال سے حرکتیں کر رہے ہیں. جو شریر تھے وہ توڑے ملک کو، جو امن پسند تھے اس ملک میں رہ گئے. تو ان کا یہ بار بار اسلام تمہارے پاس کیا ہے بابا؟ ہمارے پاس اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا عاشق احمد رضا یہاں پر ہے، ہمارے پاس خواجہ ہند الولی ہے. ہر بار تم تو اچھا بھیک منگے ہیں یہ لوگ، یقین بولو افیشیل بھیک منگے ہیں پاکستانی. آئی ایم ایف سے لون لے رہے جا کے $1 بلین کا. آپ 75 سال سے آپ نے کیا کیا؟ کس نے آپ کو مجبور کیا آئی ایم ایف کا لون لینے کے لیے؟ اور افسوس کی بات یہ ہے کہ آئی ایم ایف کا لون لے رہے ہیں اور یہ انٹرنیشنل یہ انٹرنیشنل مانیٹری فنڈ نہیں، یہ انٹرنیشنل ملیٹنٹ فنڈ دے رہے ہیں پاکستان کو، وہ استعمال کریں گے. اب آپ دیکھیں یہ یو ایس اے ہے، جرمنی ہے، جاپان ہے، یہ کیسا ہے لوگ اس کو اگری کر رہے ہیں، جبکہ ہماری زمین پر، ہمارے گھروں پر، ہمارے سپاہیوں پر حملے ہو رہے ہیں اور ان کو 1 بلین کا لون ملا رہا ہے. تم حکومت تم چلانا تو دور کی بات، تم کو اکانومی چلانا نہیں آتا تمہارے کو. کیا ہے تمہارے پاس؟ وہاں سے بیٹھ کے آپ بول رہے اسلام یہ اسلام وہ، کوئی کچھ نہیں ہے. یہ صرف ان کی جارحانہ غلط پالیسی ہے. یہاں پر امن کو بگاڑنے کے لیے، یہاں پر ہندو اور مسلمانوں میں نفاق پیدا کرنے کے لیے، اور ان کو یہ بات پسند نہیں آتی. آپ اندازہ لگائیے کہ بھاولپور اور مریدکی میں حملہ ہوا تو جو شخص امریکہ میں ٹیررسٹ ہے، حافظ عبدالرؤف، یہ LET کے صدر کا بیٹا، وہ نماز جنازہ پڑھا رہا، اس کے پیچھے وہ بینڈ آرگنائزیشن لوگ کھڑے، ان کے پیچھے پاکستان کی فوج کھڑی بھی ہے. تو آج بھی آپ کل رات میں ہم دیکھے سری نگر کے ایئرپورٹ کے قریب ڈرونز آ گئے. تو آپ اور ہم حیدرآباد میں بیٹھ کر اندازہ بھی نہیں کر سکتے، بلکہ بھارت کے دوسرے مقامات پر جو لوگ بیٹھے ہوئے ہیں وہ اندازہ بھی نہیں کر سکتے کہ کیسے بہادری کے ساتھ ہماری فوج ان کا مقابلہ کر رہی ہے، اور کیسے بہادری کے ساتھ اور صبر کے ساتھ جموں کشمیر کے بارڈر پر بسنے والے لوگ، پنجاب کے بارڈر پر بسنے والے لوگ اور راجستھان کے بارڈر پر بسنے والے لوگ جو ہمت سے ان تمام مصائب اور مشکلات کا سامنا کر رہے ہیں. اور ہم ان کو بتانا چاہیں گے کہ ہمارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ہم کو یہ تعلیم دی کہ تم کسی سے جنگ مت کرو. یہ حدیث ہے، یہ تم کسی سے جنگ مت کرو، مگر اگر کوئی تم سے جنگ کرتا ہے تو ثابت قدم رہو. تو ہم کو اب ثابت قدم رہنا ہے. یہ سوال کوئی ہندو مسلمان کا، عیسائی کا، بودھ کا نہیں ہے. سوال دو قومی پارٹی کانگریس اور BJP کے، ان کو بھی ان دونوں قومی پارٹیوں کو اپنی تو میں ختم کرنی چاہیے. سوال یہ ہے کہ ہم کو ایک سیسا پی رہی دیوار کی طرح ایسے ملک کے خلاف کھڑے ہونا ہے جو ساری دنیا کے لیے خطرہ ہے بھی، بلکہ کبھی نہ کبھی کسی وقت پہ اس دنیا کے ذی اثر لوگوں کو، ان کے لیڈرز کو طے کرنا پڑے گا کہ کیا اس ملک میں نیوکلیئر بام رکھنے کی اجازت دی جا سکتی ہے. ان کے پاس جو نیوکلیئر بام ہے اس کو ڈسارم کرنے کی ضرورت ہے، اس کو ختم کرنے کی ضرورت ہے. اور بار بار آپ بول رہے ہیں، کمینگی کی حد یہ ہے کہ سری نگر میں دواخانوں کو نشانہ بنایا گیا. اور یاد رکھیے وہ جو پونچھ کے مولانا کو جو انتقال ہو گیا، جو شہید ہو گئے، ان کو ایک ہندو MLC نے اپنی گاڑی میں بٹھا کر اسپتال پہنچایا. اب یہ اور بات ہے کہ ہمارے گودی میڈیا نے کہہ دیا کہ ارے نہیں وہ مولانا کو، وہ پاکستان کے وہ فلاں تھے. تو ہم کو یہ کوشش کرنا ہے کہ ہم پورے لوگ ایسے وقت میں اپنے سیاسی اختلافات کو سے اٹھ کر جب ہم اپنی فوج کے پیچھے کھڑے رہیں اور فوج بے باکی سے مقابلہ کرے، اور پاکستان کا جھوٹا پروپیگنڈا یہ گرا دیے وہ گرا دیے، انہوں کچھ نہیں گراتے، انہوں خود انشاءاللہ گریں گے، دیکھیں گے آپ. اور یہ ہونا چاہیے. یہ ہے یہ بار بار اس طرح سے دھمکی دینا، بار بار آ کر تنگ کرنا، بار بار آ کر ملک میں پریشانی پیدا کرنا. اور ان لوگوں کی وجہ سے آپ میری بات سے متفق ہوں گے، کئی مسلمان جیلوں کو چلے گئے.
8-8 साल 7-7 साल जेल में रहकर निकले वो लोग बच्चे, वो इनका तो वही नहीं है फिर। तो इसलिए मैं समझता हूँ कि हम लोग मुत्तहद रहें और जो लोग शरारत करना चाह रहे हैं, जो लोग खामखा ये नफरत पैदा करना चाह रहे हैं, वो भी बाज आएँ। हमारी दोनों नेशनल पार्टी से अपील करते हैं कि आप अपनी तूतू में बाद में कर लो, पहले फौज के पीछे हमको खड़े रहना है। और ये जो बार बार मदाखलत पाकिस्तान की तरफ से की जा रही है, हमारी सरकार ने कह दिया कि हम अपने इंटेंडेड ऑब्जेक्टिव्स को हासिल कर लिए, अगर आप एस्केलेट करेंगे तो हम पीछे नहीं हटेंगे। अगर पाकिस्तान डी एस्केलेशन करेगा तो वो वही रहेगा, अगर पाकिस्तान एस्केलेट करेगा तो कोई भी मुल्क खामोश नहीं बैठेगा। और मैं ये बार बार मैं ये कह रहा हूँ, किसी की मोहब्बत में नहीं कह रहा हूँ, ये वतन मेरा है। हम इस वतन में, हमारी माँ की पेट से इस वतन में पैदा हुए, और जब इंशाअल्लाह ईमान के साथ हम जाएंगे इस दुनिया से तो हम इसी वतन की आगोश में जाएंगे, चाहे मैं हूँ या शब्बीर साहब हो या आप तमाम हो। तो ये प्रोपेगेंडा झूठा है पाकिस्तान का। इस्लाम का नाम ले रहे हैं, अरे तुम मुबारक महीने में कैसा तुम कहते इस्लाम का नाम लेके तुम बच्चों को मार दिए। तुम्हारी 2 नेशन थियरी को हमने पहले रिजेक्ट कर दिया था। तो मैं तमाम से आपसे अपील कर रहा हूं आपके जरिए से, क्योंकि सहाफ़ियों के दरमियान में बोलने का फ़ायदा ही है कि इंफॉर्मेशन जल्दी से दूसरों तक पहुंच सकती है। तो मैं फिर से जनाब माजिद साहब का शुक्रगुजार हूं कि आपने माशाल्लाह एक बहुत बड़े फंक्शन का इनेकाद अमल में लाया। और माजिद साहब, आखिर में आपको एक बात कहूँगा कि ख़वातीन को भी अवार्ड दीजिए, आप ख़वातीन को भी उर्दू के अवार्ड दीजिए। आप पूरे मर्द हजरात को दे रहे हैं ऐसा नहीं है, ख़वातीन भी बहुत आपकी जर्नलिज्म में है, उनका भी आप ख्याल रखिए। ये क्योंकि आपको और हमको घर को जाना पड़ता है, तो ये इस बात का ख्याल है कि बहुत बहुत शुक्रिया। अस्सलाम वालेकुम। तो दोस्तों सुना आप लोगों ने असदुद्दीन ओवैसी का ये बयान। यही वजह है दोस्तों, जो लोग आज तक असदुद्दीन ओवैसी साहब का विरोध करते आए हैं, जो लोग आज तक असदुद्दीन ओवैसी साहब को पसंद नहीं करते थे, वो लोग भी दोस्तों अब असदुद्दीन ओवैसी साहब को पसंद करने लगे हैं। जिस तरह की प्रतिक्रियाएं असदुद्दीन ओवैसी आतंकवाद और पाकिस्तान को लेकर दे रहे हैं, आप लोगों की इस पर क्या राय है नीचे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बता दें। इस वीडियो को यानी असदुद्दीन ओवैसी साहब के इस बयान को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर ज़रूर करें अपने व्हाट्सएप ग्रुप में। चैनल को भी आप लोग सब्सक्राइब कर लें ताकि आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आप लोगों को मिलती रहे।